پشتوں سے میں نصیر ہوں، منگتا حسین کا، جو منگتا بیٹھا ہے کہہ دی سبحان اللہ، پشتوں سے میں نصیر ہوں، منگتا حسین کا، سارے بولو، پھر سے میں نے پایا ہے صدقہ حسین کا، پھر سے میں نے پایا ہے صدقہ حسین کا، اور نبیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ہو کیا، آزان دو بلال کے سجدہ حسین کا، آزان دو بلال کے سجدہ حسین کا، میری نعت شریف کا کلام کا آخری شعر ذرا کہہ دے سبحان اللہ، اور شعر ایسا ہے کہ یہ شعر کے لیے ہے، جو شیر دل جوان بیٹھے ہیں، جو حسینی ہوتے ہی شیر ہیں، یہ شیروں کے لیے شیر ہے، تو جو شیر ہے ذرا ہاتھ کو بلند کر کے کہے ذرا سبحان اللہ، اب آپ کی آواز بتائے گی کہ کون کون یہاں شیر بیٹھا ہے، امام عالی مقام کے سب سے چھوٹے صاحبزادے کی شان میں شیر پڑھ رہا ہوں، آپ نے ہاتھ کو بھی بلند کرنا ہے، آواز کو بھی بلند کرنا ہے، آپ کی آواز بتائے گی کہ کون کون یہاں شیر بیٹھا ہے، جو شیر بیٹھا ذرا ہاتھ کو بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ، اس کا ثبوت دے دیا اصغر نے جنگ میں، کیا شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا، شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا،